आँखों से सुन लो करीब है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह, जन्नत की चाबियों का तज़किरा होगा। आज मेरे मीठे प्यारे इस्लामी भाइयों, जिस मुबारक अमल का तज़किरा करना है वो है कलमा इस्लाम, यानी कलमा तैयबा। सुभान अल्लाह, कलमा तैयबा या कलमा शहादत के फ़ज़ाइल इस कदर हैं कि बहुत सारी हदीसें इसके फ़ज़ाइल में मौजूद हैं। आज कुछ अहदीस भी आप सुनेंगे। याद रखिए, इस्लाम का बुनियादी वो कलिमा है ये कि जिस पर इस्लाम की पूरी इमारत कायम है। ये कलिमा बिलाशुबा जन्नत में ले जाने वाला अमल, बल्कि जन्नत में ले जाने वाले तमाम आमाले सालिहा की असल व बुनियाद है। यानी अगर कलमा तैयबा ही नहीं है, ईमान ही पक्का नहीं है, अपने दिल से अल्लाह और उसके रसूल को माना ही नहीं है, तो फिर बाकी अमाल की क्या हैसियत रह जाती है। तो पता चला कि कलमा तैयबा यानी कलमा इस्लाम, जिसको कलमा शहादत भी कहा जाता है, ये तमाम आमाल सालिहा की बुनियाद है। और यूँ कहा जाए कि जन्नत में जाने वाली तमाम चाबियों की असल भी यही है। आइए कुछ अहादीस के ज़रिए कलमा तैयबा के फ़ज़ाइल सुनिए, और आज एक नीयत करनी है कि दिल की गहराइयों के साथ कलमा तैयबा का विर्द करते रहें। ज़रा फ़ज़ाइल तो सुने और ईमान ताज़ा करें। हज़रत उबादा बिन सामित रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, और ये मिशकात शरीफ की हदीस है। उन्होंने कहा कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि जो शख्स इस बात की गवाही दे कि खुदा अज़्ज़ व जल के सिवा कोई माबूद नहीं और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं, तो अल्लाह ताला उसके ऊपर जहन्नम को हराम फरमा देगा। सुभान अल्लाह, ये गवाही देना दिल की गहराइयों से किस कदर बड़ी बरकत है। एक और हदीस पाक सुनिए और ईमान ताज़ा कीजिए। मुस्लिम शरीफ की हदीस है, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है। उन्होंने कहा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स ला इलाहा इल्लल्लाहु का यकीन रखते हुए मरा, वो जन्नत में दाखिल होगा। सुभान अल्लाह। यहाँ एक बात की वजाहत करना ज़रूरी समझता हूँ कि जहाँ हदीसों में फ़कत ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र किया गया, इससे मुराद पूरा कलिमा यानी ला इलाहा इल्लल्लाहु मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम है, मगर इसको इख्तिसार के तौर पर शॉर्ट फॉर्म में ला इलाहा इल्लल्लाह के तौर पर जिक्र किया गया। जैसा कि आम तौर पर कहा जाता है कि नमाज में अल-हम्द पढ़ना वाजिब है। इससे मुराद ये नहीं है कि सिर्फ अल-हम्द पढ़ना है, इससे मुराद पूरी सूरह फातिहा है। इसी तरह मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, जहाँ जहाँ हदीसों में सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह का जिक्र है, इससे मुराद पूरा कलिमा है, क्योंकि जाहिर है कि सिर्फ ला इलाहा इल्लल्लाह कहने वाला हरगिज़ मुसलमान नहीं हो सकता, ना जन्नत में जा सकता है। मुसलमान और जन्नती तो वही होगा जो पूरे कलिमा यानी ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इसको दिल से सच्चा मानकर ज़बान से पढ़े। चुनांचे इस उन्वान में जहाँ जहाँ अहादीस में ला इलाहा इल्लल्लाह कहा गया, इससे मुराद पूरा कलमा तैयबा ही है। एक और हदीस पाक सुनिए, हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है। उन्होंने कहा कि मुझसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत की कुंजियाँ ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही है। यही तो हमारा मौजू है कि जन्नत की चाबियाँ, सुभान अल्लाह, कलमा तैयबा गोया जन्नत में जाने का गेट पास है, मगर ये दिल की गहराइयों से पढ़ना है और बार बार पढ़ना है। यहाँ कुछ मसाइल भी आप सुनेंगे जो मजीद ईमान को जिला बख्शेंगे, मजीद कलमा तैयबा से मोहब्बत को पैदा करेंगे। अब जो ये अहादीस आपने सुनी है, इससे एक बात समझ ये आती है कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को दिल से सच्चा मानकर पढ़ने वाला यकीनन जरूर जन्नत में जाएगा। अब इसकी चंद सूरतें हैं। नंबर एक, सुनते जाइए और समझते भी जाइए। नाबालिग मगर होशमंद लड़के ने कलमा पढ़ लिया और बालिग होने से पहले ही मर गया, या बालिग ने ये कलमा पढ़ा और फौरन ही या तो मजनून हो गया यानी पागल हो गया और उसी हालत में मर गया, ये कलमा पढ़ते ही फौरन उसका इंतकाल हो गया, यानी कोई ना नेक काम कर सका ना कोई गुनाह कर सका। तो अब फकत कलमा इस्लाम पर ईमान लाने के सबब से ये हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में दाखिल हो जाएगा, क्योंकि इसने गुनाह ही नहीं किया ना। कलमा तैयबा पढ़ने के बाद इसके गुनाहों का गोया इंदराज ही नहीं हो सका, तो अब ये जन्नत में चला जाएगा। एक सूरत तो ये है। दूसरी सूरत ये है कि किसी ने कलमा इस्लाम पढ़कर उम्र भर नेकी ही के आमाल किए, कोई गुनाह का काम उसने किया ही नहीं, तो ये शख्स भी हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में जाएगा। तीसरी सूरत क्या है
کہ کسی شخص نے کلمہ پڑھ کر کچھ نیک اعمال کیے اور کچھ گناہ کے کام بھی کر ڈالے، یعنی ہم جیسا اگر کوئی گناہگار بندہ ہے تو فرمایا کہ مگر مرتے دم تک اس کلمے پر قائم رہا تو اگر اس شخص کو توبہ نصیب ہو گئی تو بھی یہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں جائے گا، اور اگر یہ شخص توبہ نہ کر سکا تو پھر اس کا معاملہ خداوند کریم کی مرضی پر ہے۔ اگر خداوند تعالیٰ چاہے تو اپنے فضل و کرم سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا اور اس کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جنت میں داخل فرما دے گا، اور اگر چاہے تو اس کے گناہوں کے لیے اس کو جہنم کا عذاب دے، پھر اس کو جہنم سے نکال کر جنت میں داخل کر دے گا۔ اچھا، ایک اور صورت جو سمجھ آتی ہے، بہرحال کلمہ اسلام پر ایمان رکھنے والا ہمیشہ ہمیشہ کے لیے، ایک بات تو طے ہے کہ جہنم میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہ نہیں رہ سکتا، بلکہ وہ کبھی نہ کبھی ضرور جنت میں جائے گا، اس لیے کہ کلمہ اسلام جنت کی کنجیوں میں سے ایک اعلیٰ درجے کی کنجی، بلکہ جنت کی تمام کنجیوں کا دار و مدار اس پر ہے۔ جنت میں پہنچانے والی سڑکوں میں یہ سب سے بڑی سڑک بلکہ یہی شاہراہ ہے۔ اے میرے بیچے پیارے اسلامی بھائیوں، اب کلمہ اسلام یعنی کلمہ طیبہ پڑھنے کا ثواب کتنا ہے؟ بہت سارے اذکار ہم کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، مگر کلمہ طیبہ سبحان اللہ، حدیث پاک سنیے اور ایمان تازہ کیجیے۔ اور ترمذی شریف کی حدیث ہے کہ قیامت کے دن ایک شخص کو اللہ تعالیٰ تمام مخلوق کے سامنے کھڑا کر کے اس کے نامہ اعمال کے 99 دفتر کھولے گا، اور ہر دفتر اس کی حد نگاہ کے برابر لمبا چوڑا ہوگا۔ پھر باری تعالیٰ فرمائے گا کیا تجھ کو ان اعمال سے انکار ہے؟ کیا نامہ اعمال لکھنے والے فرشتوں نے تجھ پر کچھ ظلم کیا ہے؟ تو وہ کہے گا نہیں ہے میرے پروردگار۔ پھر باری تعالیٰ فرمائے گا کیا تجھ کو کوئی عذر درپیش ہے، کوئی آرگیومنٹ ہے، کوئی عذر ہے؟ کہے گا نہیں میرے پروردگار۔ اللہ عز و جل فرمائے گا کیوں نہیں، تیری ایک نیکی ہمارے پاس موجود ہے اور تجھ پر کوئی ظلم نہیں ہوگا۔ تو پھر ایک پرچہ نکالا جائے گا جس میں اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمد رسول اللہ لکھا ہوگا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ حکم دے گا اے شخص تو اپنے نامہ اعمال تولنے کی جگہ حاضر ہو جا۔ تو وہ شخص عرض کرے گا کہ اے اللہ عز و جل، بھلا اتنے سارے دفتروں کے سامنے، اتنے سارے گناہوں کے سامنے اس چھوٹے سے پرچے کی کیا حقیقت ہے؟ تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ تو میزان عمل کے پاس جا کر وزن کرا لے، اور یاد رکھ تیرے اوپر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس وقت ان تمام نامہ اعمال کے دفتروں کو میزان عمل کے ایک پلڑے میں رکھا جائے گا اور وہ پرچہ دوسرے پلڑے میں رکھا جائے گا، اور جب وزن کیا جائے گا تو تمام دفتروں کے انبار ہلکے پڑ جائیں گے اور وہ پرچہ بھاری ہوگا۔ ظاہر ہے بھلا خدا کے نام کے سامنے اللہ عز و جل کے نام کے مقابلے میں کون سی چیز بھاری ہو سکتی ہے؟ کلمہ طیبہ ابھی تمہاری زبانوں پہ پڑھنا آسان ہے، اس کو اتنا عادی بنا لو، اتنا عادی بنا لو زبان کو کلمہ طیبہ کا، کہ جب زبانیں بھاری ہو جائیں، سکرات کا عالم طاری ہو، اس وقت زبان سے الفاظ مشکل سے ادا ہوں گے، لیکن چونکہ تمہاری زبان کلمہ پڑھنے کی عادی ہوگی، اس وقت بھی زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو جائے گا۔ اور ایک لاجیکلی مثال دیتا ہوں میرے مدنی چینل کے ناظرین، بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ جن کی زبان پر کلمہ طیبہ ہو، یا رسول اللہ کی صدائیں ہوں، یا غوث اعظم وہ کہنے کے عادی ہوں، تو جب کبھی کوئی مشکل مرحلہ آتا ہے نا، ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے انسان کا رہ جاتا ہے، کوئی جھٹکا لگتا ہے، کوئی تکلیف پہنچتی ہے، تو بے ساختہ انڈیلیبریٹلی اس کی زبان سے کلمہ طیبہ نکل آتا ہے، یا رسول اللہ کی صدا نکل آتی ہے، یا غوث اعظم کی صدا نکلتی ہے۔ ایسا ہوتا ہوگا آپ کے ساتھ، ہوا ہے نا آپ کے ساتھ؟ جن کے ساتھ ہوا ہے وہ سر ہلا رہے ہوں گے۔ کیوں؟ ہماری یہ پڑھنے کی عادت ہے، ہمیں پتہ ہے مشکل وقت میں یہ اچھے کلمات ادا کرنے ہیں، لیکن جن لوگوں کی معاذ اللہ گالیاں دینے کی عادت ہے، بری باتیں کرنے کی عادت ہے، ہم نے دیکھا ہے وہ گر بھی جاتے ہیں نا، یا دھکا بھی لگ جاتا ہے، یا اللہ نہ کرے ایکسیڈنٹ بھی ہوتا ہے، تو ان کی زبان سے گالی نکلتی ہے، ان کی زبان سے کوئی برا کلمہ ہی نکلتا ہے۔ یار ایسے وقت تو انسان کو توبہ کرنی چاہیے کہ مرتے مرتے بچاؤں۔ تو بات وہی ہے کہ زبان عادی کس چیز کی ہے۔ آج اس پہلے سلسلے میں ایک نیت میں بھی کرتا ہوں، آپ بھی کر لیں، کہ صبح و شام جتنا ہو سکا کلمہ طیبہ کا ورد کروں گا۔ میرے اسلام کا دار و مدار اس پر ہے کہ میں دل کی گہرائیوں سے اپنے اللہ پر اور اس کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لاؤں، ان کا ذکر کروں، ان کا تذکرہ کرتا رہوں، اور اس گواہی کو بار بار دہراتا رہوں۔ اللہ پاک مجھے بھی کلمہ طیبہ کا ورد کرنا نصیب فرمائے، آپ کو بھی عادت نصیب فرمائے۔ مدنی چینل دیکھتے رہیے، ایک دوسرے سلسلے میں حاضر ہوں گے، جنت کی ایک اور چابی کے بارے میں تذکرہ کریں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کو جنت میں
بلا حساب داخلہ نصیب فرمائے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اعمال صالحات میں جنت دلائیں گے، رحمت خدا کی نیکوں سے سن لو قریب ہے۔